अस्सलाम वालेकुम। एक अहम मौजू लेकर एक मरतबा फिर आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे पीपीई की अदम दस्तयाबी कमी की वजह से जो फ्रंट लाइन पर काम करने वाले एनएचएस के जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिकल स्टाफ हैं, उनकी जानों को किस तरह के खतरात लाहक हैं। पीपीई यानी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स, जिनकी इस वक्त शदीद कमी देखने को आ रही है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही हैं। आज ही एक रिपोर्ट आई है कि बर्मिंघम की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी जिसने मिलियंस ऑफ पाउंड्स के पीपीई इस वक्त उससे बैरून मुल्क फ़रोख्त करने पड़े, क्योंकि जो बरतानवी हुकूमत है वो उनको वो बड़े अरसे से इस बात की वो ऑफ़र कर रहे थे कि ये इक्विपमेंट वो उनसे ख़रीद लें, लेकिन हुकूमत ने इस जानिब कोई ख़ास तवज्जो नहीं दिलाई। कंपनी के मुताबिक उन्होंने बहुत अरसा ये इस बात का इंतज़ार किया कि हुकूमत उनसे ये इक्विपमेंट जो NHS स्टाफ है उनको मुहैया करे, लेकिन उनकी जानिब से लापरवाही दिखाई गई, जिसकी वजह से फार्मास्यूटिकल कंपनी को अपने तमाम इक्विपमेंट्स जो हैं वो बैरून मुल्क बेचने पड़े। रिपोर्ट्स आ रही हैं कि बर्मिंघम और जो बरतानिया भर में पीपी इस वक्त शदीद कमी है। BMA की जानिब से एक सर्वे रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक फ्रंट लाइन पर काम करने वाले निस्फ से ज़ायद डॉक्टर्स की जानिब से लंबी आस्तीनों वाले जो गाउन्स हैं और उसके अलावा ग्लव्स और दीगर जो इक्विपमेंट्स हैं उनकी कमी की शिकायत की गई है। उसके अलावा जो रॉयल कॉलेज ऑफ नर्सिंग है उनकी जानिब से भी यही कहा गया है कि अगर उनके जो वर्कर्स हैं उनको ये इक्विपमेंट्स मुहैया नहीं किए जा सकते तो आखिरी ऑप्शन के तौर पर वो मरीज़ों को देखने से इनकार कर सकते हैं। सूरत हाल इस वक्त काफ़ी नाजुक है। इस पीपीई की कमी की वजह से सैकड़ों बल्कि हज़ारों की तादाद में जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है वो कोरोना वायरस से मुतासर हो रहे हैं। 50 से ज़ायद अमवात हो चुकी हैं मुख्तलिफ डॉक्टर्स और नर्सेज की। डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ के मुताबिक उन्होंने 25 फरवरी से 18 अप्रैल के दौरान 875 मिलियन के इक्विपमेंट NHS को फराहम किए हैं। ताहम दूसरी जानिब 1.6 मिलियन स्टाफ इस वक्त जो फ्रंट लाइन पर काम कर रहा है, तो इनमें से जो ज़्यादातर इक्विपमेंट्स हैं वो रीयूजेबल नहीं हैं, वो डिस्पोजेबल हैं। उनको इस्तेमाल करने के बाद उनको ज़ाया करना पड़ता है। वजह क्या है? पीपी क्यों इस वक्त मुहैया नहीं किया जा रहा, या पीपी इतना क्यों ज़रूरी है, इस हवाले से हम आज बात करेंगे। क्योंकि जो डॉक्टर्स हैं, जो नर्सेज हैं, जो हमारी जानें बचाने के लिए दिन रात सरगर्म अमल हैं, उनकी जानें यकीनन सबसे ज़्यादा अहम होनी चाहिए, बहुत कीमती हैं। तो आज हमने रब्ता किया है डॉक्टर अमीर खान से, जो कंसल्टेंट सर्जन हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। सबसे पहले ये बताइएगा कि हम देख रहे हैं कि एक बड़ी तादाद में जो फ्रंट लाइन पर डॉक्टर्स, नर्सेज काम कर रही हैं, उनकी अमवात हो रही हैं, बड़ी तादाद में ये कोरोना वायरस से मुतासर हो रहे हैं, तो वजह क्या देखते हैं आप? ये कोरोना वायरस एक बहुत ही ख़तरनाक मर्ज़ है जो कि बड़ी तेज़ी से फैलता है। आपका सवाल मुनासिब है कि इतने ज़्यादा मेडिकल स्टाफ और नर्सिंग स्टाफ को ये क्यों हुआ। उसकी मेन वजह ये है कि वो फ्रंट लाइन में एक्सपोज्ड हैं। जब उनको मरीज़ों को वो देखते हैं तो वायरल लोड काफ़ी हैवी उन पे आता है। इस वजह से हेल्थ केयर वर्कर्स जो हैं वो एक हायर रिस्क पर हैं टू कैच द डिजीज़। जैसा कि आपने बताया कि फ्रंट लाइन पर जो नर्सेज और डॉक्टर्स काम करते हैं, डायरेक्ट उनका इंटरेक्शन होता है मरीजों के साथ जो कोरोना वायरस पेशेंट होते हैं, तो क्या उन्हें पीपीई मुहैया नहीं की गई? हालांकि हुकूमत की जानिब से तो कहा गया था कि वो मुकम्मल तौर पर इस वायरस से निपटने के लिए तैयार हैं, तो ये तो पहली ज़रूरत होनी चाहिए थी। तो क्या उनको पीपीई मुहैया नहीं की गई? One of the problem which has happened is that the government was too late in providing the proper PPE from day one to the staff, and I would say that we had enough warning because the first case in China was in December. We should have expected कि यहाँ पे भी ये मर्ज आएगा और हमें इसकी तैयारी करनी चाहिए थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आई थिंक हमारी गवर्नमेंट ने इसको अंडर एस्टिमेट किया और उस वजह से इतना लेट प्रेपरेशन शुरू की। हम लोग प्रॉपरली इसके लिए गेयर्ड अप नहीं थे, इसीलिए शुरू में जो गाइडलाइंस आ रही थी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट की, वो इतनी सॉलिड गाइडलाइंस नहीं थी, और इसी वजह से शुरू में नर्सिंग और मेडिकल स्टाफ और हेल्थ जो हमारे हॉस्पिटल में क्लीनर्स और दूसरे काम पोर्टर्स वगैरह हैं वो इस मर्ज से एक्सपोज हुए। एक और सवाल जो हर किसी के जहन में आजकल आ रहा है कि जो बड़ी तादाद में फ्रंट लाइन पर काम करने वाले डॉक्टर्स और नर्सेज हैं जो इस वायरस से मुतासर हो रहे हैं, उनका ताल्लुक BME से है, तो उसकी वजह क्या है?
اس میں آپ کو سمجھنے کے لیے کچھ آئی تھنک مجھے زیادہ وضاحت کرنی پڑے گی. ایک تو یہ کہ آپ کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ 40% آف ڈاکٹرز جو این ایچ ایس میں ہیں وہ بی ایم ای سے ہیں, اور اباؤٹ 23 to 25% نرسنگ سٹاف اور دوسرا سٹاف جو ہے وہ بی ایم ای سے طبقے سے ہے. آلدو اوور آل پاپولیشن نیشنلی وی آر اونلی 13%, بٹ این ایچ ایس میں ہماری کافی ریپرزنٹیشن ہے, اس وجہ سے بھی زیادہ ایکسپوجر ہے. پھر اگر آپ اس میں اور دیکھیں تو مسئلہ ایک یہ بھی آ جاتا ہے کہ ہم لوگ جنرلی ان ایریاز میں جہاں پہ کہ زیادہ بی ایم ای کے لوگ رہتے ہیں وہاں پہ یہ مرض اس لیے زیادہ ہے کہ ہمارا رہنا سہنا اور ہمارا جو ہیلتھ ہے جنرلی وہ بھی ڈفرینٹ ہے. آپ دیکھیں بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز بہت کامن ہے ہم لوگوں میں. اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ فیکٹر یہ بھی آ جاتا ہے کہ بہت سے بی ایم ای کے جو ڈاکٹرز ہیں وہ فرنٹ لائن اسپیشلٹیز میں کام کر رہے ہیں. ایکسیڈنٹ ان ایمرجنسی اور ایکیوٹ میڈیسن جہاں پہ کہ ڈائریکٹ پیشنٹس آتے ہیں اور اینستھیزیا, اس میں ہمارے بی ایم ای کے لوگ بہت ہیں ان اسپیشلٹیز میں. یہ ادر ریزن ہے کہ وائی دیر از بین سو مچ ایکسپوجر آف دیم. لیکن آئی تھنک اس کو اٹ از ناٹ دیٹ سمپل, اس کو ہمیں فردر انویسٹیگیٹ کرنا ہوگا. اور جہاں تک مجھے پتا کہ گورنمنٹ آلریڈی اس چیز کو دیکھ رہی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ بی ایم ای کے لوگ جو ہیں اس مرض میں زیادہ مبتلا ہوئے ہیں. از اٹ سم تھنگ کہ ان کی ایتھنک اوریجن کی وجہ سے ہے کہ دے آر مور پرون ٹو, اور از اٹ دیر سم تھنگ ڈفرنٹ نیڈس ٹو بی ڈن. آئی تھنک یہ جب اسٹڈی ہوگی انشاءاللہ ہم اس پہ کسی نتائج پہ پہنچیں گے اور اس کے مطابق ریکمنڈیشنز آئیں گی. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹرز اور نرسز تو عوام کی جان بچانے کے لیے, جو مریض ہیں ان کی جان بچانے کے لیے سرگرم عمل ہے. ان کی جانیں یقیناً سب سے زیادہ قیمتی ہونی چاہیے. تو اگر ان کو یہ پی پی ای مہیا نہیں کیے جاتے تو کیا کرنا چاہیے ڈاکٹرز اور نرسز کو؟ آپ کا سوال کہ کیا اگر پروٹیکشن اویلیبل نہیں ہے تو ڈاکٹرز نرسز کو کیا کرنا چاہیے, دیٹ از ٹو بی آنیسٹ اے ویری ڈیفیکلٹ کوشچن. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہر ڈاکٹر, نرس یا کلینرز یا آپ کے جو پیرامیڈکس ہیں یا آپ کے جو پورٹرز ہیں, they are all gone into this profession to serve the patients, and we all realize کہ it is not patient's fault جو کچھ ہے. تو آئی تھنک ہمیں چاہیے یہ کہ ہم جتنی بھی احتیاط برت سکتے ہیں برتیں اور مریضوں کو اس حساب سے ان کا علاج کریں. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. جیسا کہ آپ نے پہلے بھی بتایا کہ پی پی ای کتنے ضروری ہیں جو فرنٹ لائن پر کام کرنے والے ڈاکٹرز اور نرسز ہیں. اب انہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کو یوز کریں, تو کیا اس سے کس طرح کے خطرات ہو سکتے ہیں؟ کتنا یہ ایک محفوظ طریقہ ہوگا ڈاکٹرز اور نرسز کے لیے جب وہ مریضوں سے ملتے ہیں؟ تو کیا یہ ان کے لیے سیف ہوگا وہ اگر یوز کرتے ہیں ان ایکوپمنٹس کو؟ آئی تھنک اس وقت گورنمنٹ کو کرنا یہ چاہیے کہ جو فرنٹ لائن سٹاف ہے ان کو پراپر پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ پرووائڈ کریں. اور یہ جو آپ خبریں سن رہے ہیں کہ کچھ اکوپمنٹ کی شارٹیج کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ اکوپمنٹ ری یوز کیا جائے, یہ مینلی گاؤنس پہ ہو رہا ہے. اور آئی تھنک دس از ناٹ اے گڈ آئیڈیا, بٹ انفارچونیٹلی جب کبھی آپ پالیسیز بناتے ہیں آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا چیز اویلیبل ہے اور آپ کو لیسر آف دا ٹو ایولس پہ جانا پڑتا ہے. Although this is not the best thing, but I think we need to make sure that our frontline staff is protected. ڈاکٹر صاحب, آخر میں آپ سے جاننا چاہوں گی, جیسا کہ آپ جانتے ہیں رمضان آ رہا ہے. رمضان کے مہینے میں ہم مسلمانوں میں جو مذہبی فرائض کی ادائیگی کے دوران اجتماعات ہوتے ہیں جیسے تراویح ہے اور دیگر جو رسومات ہوتی ہیں, تو اجتماع کا موقع ہوتا ہے. تو اس موقع پر بحیثیت ڈاکٹر آپ کیا ایڈوائز کرنا چاہیں گے, کیا مشورہ کیا دینا چاہیں گے جو لوگوں کو, کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں کیا یہ مناسب ہوگا کہ اجتماع کیا جائے؟ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ آئی تھنک میں آپ تھوڑا سا ایڈوانٹیج لینا چاہتا ہوں کہ آپ نے موقع دیا ہے, تو میں ایک میسیج لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ دیکھو یہ مرض جو ہے یہ پھیلتا ہے ایک دوسرے سے, ایک انسان سے دوسرے انسان کو لگتا ہے. اس کو روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اپنے گھروں میں رہیں, ہم ہائیجین کے میئرز استعمال کریں, اپنے ہاتھ دھوئیں, اپنے آپ کو جتنا صاف رکھ سکتے ہیں اتنا صاف رکھیں اور کم سے کم لوگوں سے ملیں. ابھی خاص کر دیکھیں رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, اس میں لوگ عبادت کرتے ہیں. عبادت کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ مسجدوں میں جائیں اور اجتماعات میں شامل ہوں, آپ اپنے گھر میں رہ کے کر سکتے ہیں. دیکھیے اس مرض کو اگر اب نہ روکا گیا تو بہت مشکل آئے گی, اور ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ جتنا جلد ہم اس پہ قابو پا سکیں پا لیں تاکہ ہم اپنی دوبارہ نارمل لائف شروع کر سکیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ پلیز اسٹے ایٹ ہوم. تھینک یو.
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت اہم معلومات آج ہمارے ناظرین کے ساتھ، ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کے ساتھ شیئر کی. خاص طور پر رمضان کے حوالے سے یہی کہنا چاہوں گی کہ رمضان کا یہ جو مہینہ ہے اس میں اس طرح کے اجتماعات سے یقیناً اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ جو اس طرح کے اجتماع ہیں ان میں سینکڑوں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں یہ وائرس پھیل سکتا ہے. تو کوشش یہ کیجئے کہ جو عبادات ہیں ان کا اہتمام اپنے گھروں کے اندر کیجئے، خود بھی محفوظ رہیے اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیے، اور گھروں میں رہیے، محفوظ رہیے. بہت شکریہ.